کراچی میں شدید گرمی اور ہیٹ ویو کا خدشہ ٹل گیا۔ محکمہ موسمیات کا کہنا ہے کہ شہر کے اوپر ہائی پریشر ایریا موجود نہیں، اب شہر میں گرمی کی لہر درمیانے درجے کی ہو سکتی ہے۔ اس دوران سمندری ہوائیں چلتی رہیں گی، درجہ حرارت 38 سے 40 ڈگری تک جانے کا امکان۔ پنجاب، خیبر پختونخوا اور کشمیر کے مختلف علاقوں میں بارش، مختلف حادثات میں 4 افراد جان کی بازی ہار گئے۔ شاہراہ کراکرم پر پانی جمع ہونے سے گاڑیاں بند۔ ایبٹ آباد میں گزشتہ روز بارش کے بعد ندی نالوں میں طغیانی۔ لاہور میں بھی بادل برس گئے، گرمی اڑن چھو ہو گئی۔ جڑواں شہروں کا موسم خوشگوار۔ سن تقسیم نہیں ہوگا، وزیر اعظم نے اعلان کر دیا۔ عمران خان کی کراچی میں اتحادی جماعتوں کے ساتھ بیٹھک، کہا تحریک انصاف سندھ میں ایک اور صوبہ بنانے کے خلاف ہے۔ پی ٹی آئی کے نئے بلدیاتی نظام کے بعد صوبے میں تقسیم کی ضرورت نہیں رہے گی۔ ایم کیو ایم رہنما کہتے ہیں صوبے کے حوالے سے ایم کیو ایم اور پاکستان تحریک انصاف کا نظریہ الگ الگ ہے، ہماری رائے ان تک پہنچ چکی ہے، ان کی رائے ہمارے پاس ہے، امید ہے کہ درمیانی راستہ نکالا جائے گا۔ ہماری اس سلسلے میں میٹنگ طے ہونی، اب بات ہونی باقی ہے، ہم کریں گے، انہیں کنوینس کریں گے۔ بہت جلد ایم کے ایم پاکستان قومی اسمبلی میں جنوبی صوبہ سندھ کا بل پیش کرے گی۔ آشیانہ ہاؤسنگ اور رمضان شوگر ملز ریفرنسز، حمزہ شہباز احتساب عدالت لاہور کے روبرو پیش۔ شہباز کے قریب بیرون ملک موجود، عدالت نے حاضری سے استثناء کی درخواست منظور کر لی۔ عدالت کے باہر حمزہ شہباز کی تنقید، کہا ملکی معیشت ڈوب رہی ہے، نیب کاروباری افراد کو ڈرا رہا ہے، چیئرمین نیب کا معاملہ جوڈیشل کاؤنسل میں جانا چاہیے۔ نیب چیئرمین اور عمران نیازی دونوں قومی اسمبلی میں آئیں، دودھ کا دودھ پانی کا پانی ہونا چاہیے۔ پیپلز پارٹی چیئرمین بلاول بھٹو زرداری کی 29 مئی کو نیب کے سامنے پیشی۔ پارٹی قیادت کا ایک بار پھر سیاسی قوت کے مظاہرے کا فیصلہ۔ پیپلز پارٹی کارکنان کو نیب آفس پہنچنے کی ہدایت، کارکنان جلوس کی شکل میں اولڈ ہیڈ کوارٹرز جائیں گے۔ کوئٹہ کے علاقے پشتون آباد کی مسجد میں دھماکے کا مقدمہ درج، قتل، اقدام قتل اور دہشت گردی کی دفعات شامل۔ دہشت گردی کے واقعے میں امام مسجد سمیت 4 افراد شہید ہوئے تھے۔ فیصل آباد میں پروسیسنگ مل کے بوائلر میں لگی آگ 2.5 گھنٹے بعد بجھا دی گئی، کوئی جانی نقصان نہیں ہوا۔ فائر بریگیڈ کی 3 گاڑیوں نے آگ بجھانے کے عمل میں حصہ لیا۔ یوم علی علیہ السلام کے جلوس سے پہلے کراچی کی سیکیورٹی سخت، رات گئی جلوس کی گزرگاہوں پر کنٹینر رکھ دیے گئے، ہزاروں اہلکار جلوس کی سیکیورٹی پر مامور۔